बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 जुलाई 2026 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। घड़ी का वक्त आया और मस्जिद नबवी में पहुंची तो मरकज़ निगाह बन गई। मक्का मुकरमा में इमारा अल हरमैन शरफैन नुमाइश में मौजूदा तारीखी घड़ी जो है वो ज़ायरीन की खसूसी तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। इस घड़ी के बारे में कहा जाता है कि यह साल हिजरी 1277 बमुताबिक 1860 ईस्वी में मस्जिद नबवी में इस्तेमाल की जाती थी। एसपीए के मुताबिक ये घड़ी मस्जिद नबवी में 13वीं सदी हिजरी के दौरान इस्तेमाल की जाती रही थी। इस घड़ी का शुमार अहम तारीखी विरसे में होता है। नुमाइश की इंतज़ामिया का कहना है इस किस्म की मैकेनिकल घड़ियों का जदीद इलेक्ट्रॉनिक निज़ाम मुतारिफ होने से पहले मस्जिद नबवी के इंतज़ामी अमूर और नमाज़ों के औकात के तयन में अहम किरदार था। इमारा अल हरमैन शरफैन नुमाइश में इस तारीखी घड़ी समेत कई नादिर और नायाब अशिया मौजूद हैं जो मुख्तलिफ अदवार में मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी की खिदमत, तोसी और तामीर आराइश की तारीख की अक्कासी करती हैं। ये नवादरात इस बात की भी अक्कासी करते हैं कि हरमैन शरफैन की देखभाल हर दौर में खसूसी अहमियत की हामिल रही है, जो कि मौजूदा सऊदी दौर में इस सिलसिले को मज़ीद वसअत दी गई है। सऊदी एयरलाइन का अपनी फ़्लाइट्स में फ्री इंटरनेट सर्विस फ्राहम करने का ऐलान। सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन ने अपनी फ़्लाइट्स में मुफ्त ब्रॉडबैंड इंटरनेट सर्विस फ्राहम करने का ऐलान किया है। सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड के ज़ेली इदारे न्यू स्पेस ग्रुप ने फ़्लाइट के दौरान इंटरनेट की जो सर्विस की फ्राहमी के लिए एक एग्रीमेंट किया है। सऊदी एयरलाइन के तैयारों को जदीद कनेक्टिविटी सलूशन से लैस किया जा रहा है, जिससे तमाम मुसाफरों के लिए फ्री तेज़ रफ्तार इंटरनेट तक रसाई मुमकिन होगी। सऊदी फ़ज़ाई कंपनी मशरिक़ वस्ता की पहली एयरलाइन बन जाएगी जो अपनी तमाम फ़्लाइट्स में फ्री इंटरनेट फ्राहम करेगी। और ये भी कहा गया है कि ये मेहमान नवाजी, इनोवेशन और लाजवाब सर्विस को ज़ाहिर करेगा। सऊदी एयरलाइन का कहना है कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर में सरमायाकारी का एक स्ट्रेटजिक तरजीह बनती जा रही है। अपने ऑपरेशन को वसअत देने के साथ साथ बेड़े को जदीद बनाया जा रहा है। सऊदी एयरलाइन की जानब से इब्तदाई तौर पर 300 MB फ़ी सेकंड की रफ्तार से इंटरनेट फ्राहम किया जाएगा, जिसे मुस्तकबिल में 800 MB तक बढ़ाया जाएगा। मुसाफिर बराह रास्त और किसी दुश्वारी के बगैर अपने फेवरेट टीवी शोज़, लाइव स्ट्रीमिंग और अपने रिश्तेदारों से, अपने प्यारों से लाइव वीडियो कॉल पर हर वक्त जो है बात कर सकेंगे। मुनफरद जायका और खुशबू भी पाकिस्तानी आमों का रियाज में मेला। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में पाकिस्तानी सफारत खाने के ज़रिए एहतमाम मैंगो फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, जहां पाकिस्तानी आमों को मुख्तलिफ इक़साम को खूबसूरत अंदाज में पेश किया गया। फेस्टिवल में पाकिस्तानी आमों की मुख्तलिफ इक़साम ने सऊदी शहरियों और गैर मुल्कियों की भरपूर तवज्जो हासिल की। रियाद के एक मुकामी मॉल में मुनक़्क़द होने वाले मैंगो फेस्टिवल का इफ्तिताह पाकिस्तान के सफ़ीर अहमद फ़रूक ने किया। तकरीब में पाकिस्तान, सऊदी अरब और मुख्तलिफ मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। फेस्टिवल में चौंसा, अनवर, रटोल, सिंदड़ी, लंगड़ा, दुसहरी और दीगर आला मेयार के पाकिस्तानी आम नुमाइश के लिए पेश किए गए, जिन्हें शुरका ने बेहद पसंद किया और उनके जायकों को सराहा। इस मौके पर सफ़ीर पाकिस्तान का कहना था कि सऊदी अरब पाकिस्तानी आमों की एक अहम मार्केट है। पाकिस्तानी आम न सिर्फ सऊदी शहरियों बल्कि मुख्तलिफ मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों में भी बेहद मकबूल हैं। सऊदी हिल क्लाइम जो चैम्पियनशिप है 2026 का पहला मरहला, ख़वातीन ड्राइवर भी इसमें शिरकत कर रही हैं। सऊदी टोयोटा हिल क्लाइम चैम्पियनशिप 2026 का पहला मरहला ताइफ कमिश्नरी के इलाके अल-शिफा में उक़बा अल-मोहम्मदिया ट्रैक पर इख्तिताम पजीर हो गया। एसपी के मुताबिक चैम्पियनशिप का इनेकाद सऊदी ऑटोमोबाइल एंड मोटरसाइकिल फेडरेशन की ज़ेरे निगरानी बाखिश मोटर स्पोर्ट्स और जमील मोटर स्पोर्ट्स के ताउन से किया गया। मुलाजमतों का कोटा मखसूस 3500 पाकिस्तानी इटली जाएंगे। पाकिस्तान की ओवरसीज़ मिनिस्ट्री ने कहा है कि पाकिस्तान इटली से 10,500 नौकरियों का कोटा हासिल करने में कामयाब हो गया। पाकिस्तान की ओवरसीज़ मिनिस्ट्री ने जारी किए गए बयान में बताया कि इटली की जानब से पाकिस्तान को आइंदा 3 साल के लिए नौकरियों का कोटा अलॉट कर दिया गया है। अगले 3 साल तक 3,500 पाकिस्तानी हर साल इटली जाएंगे। बयान में बताया गया कि 1,500 पाकिस्तानी सीजनल कोटा जबकि 2,000 नॉन सीजनल कोटा पर हर साल इटली जाएंगे। पाकिस्तान को शिप ब्रेकिंग, हॉस्पिटैलिटी, हेल्थ केयर और एग्रीकल्चर के शोबों में नौकरियों का कोटा अलॉट किया गया है
اور اس کے علاوہ اوورسیز منسٹری نے کہا کہ پاکستان کے لیے ویلڈر، ٹیکنیشین، شیف، ویٹر، ہاؤس کیپنگ، نرسنگ، میڈیکل ٹیکنیشین، فارمنگ، کاشتکاری کے شعبے میں روزگار کے مواقع موجود ہیں۔ انہوں نے مزید کہا، اٹلی یورپ کا ایسا ملک ہے جس نے پاکستان کے لیے نوکریوں میں کوٹا الاٹ کیا ہے۔ ترجمان نے یہ بھی بتایا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اٹلی کا پاکستان کے لیے نوکریوں میں کوٹا مخصوص کرنا پاکستان کے لیے یورپین لیبر مارکیٹ میں روزگار کے نئے مواقع حاصل کرنے میں ایک اہم سنگ میل ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی حکومت اپنے محنت کشوں کو عالمی سطح پر باعزت روزگار فراہم کرنے کے لیے کوششیں کر رہی ہیں۔ جلد ہی یورپ کے مزید ممالک کے لیے بھی پاکستانی ورک فورس کے لیے جو دروازے ہیں وہ کھل جائیں گے۔ سعودی عرب میں موٹر سائیکل وہ امپورٹ کرنے کے لیے کیا شرائط ہیں؟ سعودی عرب کی کسٹم نے کہا ہے کہ موٹر سائیکل امپورٹ کرنے کے لیے خاص ماڈل کی کوئی پابندی نہیں، کسی بھی سال کی بنی ہوئی موٹر سائیکل درآمد کی جا سکتی ہے، البتہ چیسس نمبر کے بغیر امپورٹ نہیں کی جا سکتی۔ سعودی کسٹم کے ٹویٹر کے اپنے سرکاری اکاؤنٹ پر موٹر سائیکل امپورٹ کرنے کے ضابطوں کی وضاحت موجود ہے۔ اگر موٹر سائیکل 150 سی سی سے کم ہو تو اسے امپورٹ کرنے کے لیے بل اور موٹر سائیکل بنانے والی فیکٹری کا سرٹیفکیٹ پیش کرنا وہ ضروری ہوگا۔ موٹر سائیکل 150 سی سی سے زیادہ کی ہو تو ایسی صورت میں ایکسپورٹ سرٹیفکیٹ اور سعودی سٹینڈرڈ آرگنائزیشن سرٹیفکیٹ اٹیچ کرنا ہوگا۔ سعودی کسٹم کے مطابق چیسس نمبر کے بغیر موٹر سائیکل کو سعودی عرب لانے کی اجازت نہیں، اور موٹر سائیکل پر جو کسٹم ڈیوٹی ہے وہ بھی عائد ہوتی ہے۔ ایک بڑی اپڈیٹ سعودی عرب اور سعودی عرب کے رہنے والے جو یہاں پر غیر ملکی ہیں ان کے لیے آرمینیا نے جو اقامہ ہولڈرز کے لیے ویزا فری 1 سال کے جو ایکسٹینشن ہے اس میں ویزا کی مزید کر دی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سرکاری حکام نے سعودی عرب اور خلیجی ملک میں رہنے والے اقامہ ہولڈرز کے لیے جو پیش کی ویزے کے داخلے سے استثناء میں مزید 1 سال کی توسیع کی منظوری دے دی ہے، جس کا مقصد ٹورزم کو فروغ دینا ہے۔ نئے فیصلے کے تحت سعودی عرب اور خلیجی ملکوں کے شہری اور اقامہ ہولڈرز بغیر ویزا حاصل کیے آرمینیا میں داخل ہو سکتے ہیں، اور ویلڈ ان کے پاس اقامہ ہونا چاہیے۔ اس استثناء ہے اس میں سعودی عرب بھی ہے، یو اے ہے، بحرین ہے، قطر ہے، کویت ہے اور عمان بھی اس کے اندر شامل ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو شنجن اور یورپی ملکوں کے ویزا رکھنے والے بھی رہائشی اس کے اندر شامل ہیں۔ مسافروں کو 1 سال کے اندر 180 دن تک بغیر ویزا قیام کرنے کی اجازت دیتا ہے، بشرطے کہ ان کو ویلڈ اقامہ وہ پیش کیا جائے۔ آرمینیا کے جو حکام ہیں انہوں نے تصدیق کی ہے کہ اس فیصلے میں توسیع سفری طریقہ کار کو آسان بنانے، زائرین کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو دور کرنے اور خلیجی ملکوں کے ساتھ ٹورزم کو بڑھانے کے حصے کے طور پر ہے، خاص طور پر گرمیوں کے موسم میں پسندیدہ سیاحتی مقام کے طور پر آرمینیا کی بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کے ساتھ۔ اور اس کے علاوہ آرمینیا کی وزارت اقتصادیات میں سیاحتی کمیٹی کی سربراہ لوسین جورجان نے کہا کہ استثناء میں جو توسیع ہے وہ خلیجی مارکیٹ کے لیے اوپن پالیسی کو ظاہر کرتی ہے۔ ان کا ملک پہاڑی فطرت، تاریخی شہر اور آرمینیائی جو ثقافت ہے اس کو دیکھنے کے خواہش مند ٹورسٹ کا ویلکم کرنے کے لیے تیار ہے۔ آرمینیائی حکام نے مسافروں کو مشورہ دیا، سفر سے پہلے آرمینیا کی وزارت خارجہ کی آفیشیل ویب سائٹ پر داخلے کی تازہ ترین ہدایات چیک کریں تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ آپ شرائط پر پورا اترتے ہیں۔ اور خلیجی ٹورسٹ کی تعداد میں مسلسل اضافے کو خلیجی دارالحکومت خاص طور پر ریاض اور جدہ سے جوڑنے والی جو فلائٹس ہیں اس میں بھی اضافہ کیا گیا ہے۔ ایران امریکہ جنگ بندی اور خطے کی تازہ ترین صورتحال، شہید ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی اور ان کے خاندان کے 4 افراد کی نماز جنازہ تہران میں ادا کر دی گئی۔ شہید لیڈر اور اہل خانہ کی میتوں کو 8 جولائی کو عراق کے شہر نجف اور کربلا لے جایا جائے گا۔ 9 جولائی کو شہید آیت اللہ علی خامنئی اور اہل خانہ کو مشہد میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ ایران کے ساتھ ڈیل ہوگی یا پھر امریکہ اپنا کام مکمل کرے گا؟ ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر ایران کو دھمکی دے دی۔ امریکی صدر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ایران کے ساتھ ڈیل ہوگی یا پھر امریکہ اپنا کام مکمل کرے گا۔ ٹرمپ نے کہا ایران ڈیل کا خواہش مند ہے، یہ بھی دعویٰ کیا کہ وہ ایران میں حکومت کی تبدیلی نہیں چاہتے۔ اور اس کے علاوہ اسرائیل کو نقصان پہنچانے والا ہر ایرانی رہنما علی خامنئی جیسا انجام پائے گا، اسرائیلی وزیر دفاع کی بڑی دھمکی۔ شہید لیڈر انہوں نے سب کو سکھا دیا کہ ایران کا عظیم سرمایہ اس کے عوام اور اتحاد ہے، کہنا ہے ایرانی صدر کا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے اپنے بیان میں کہا کہ شہید سپریم لیڈر نے سب کو سکھا دیا کہ ایران کا عظیم سرمایہ اس کے عوام اور اتحاد ہے۔ انہوں نے کہا ہمدردی، ہم آہنگی اور عوام کی مخلصانہ خدمت وہ جاری رکھیں گے اور ایران کی عزت، ترقی اور عظمت کے راستے کو جاری رکھیں گے۔ سعودی وزیر خارجہ کی ریاض میں بحرین کے وزیر خارجہ سے ملاقات۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. السلام علیکم.